Welcome to Injili Media. क्रिसमस के हवाले से ये वीडियो फोकस करता है खुदावंद यीशु मसीह की जीनियालॉजी यानी कि उनके नसब नामे पर, और दूसरा ये सवाल कि खुदावंद यीशु मसीह ने खुद को खुदा का बेटा कहा, लेकिन उनके इस क्लेम या दावे के अलावा उन्हें किस किस ने खुदा का बेटा कहा। तो इस वीडियो में हम इन दो सवालों पर गौर करेंगे कि मत्ती रसूल और लूका रसूल की इंजील में पाए जाने वाले खुदावंद यीशु मसीह के नसब नामों में इख्तलाफ क्यों है, यानी कि वो मुख्तलिफ क्यों हैं। वो मुख्तलिफ तो हैं लेकिन उनमें तजाद नहीं पाया जाता, जैसा कि कुछ लोग समझते हैं या कहते हैं कि दोनों में तजाद पाया जाता है। ऐसा नहीं है, दोनों मुख्तलिफ हैं। और आज के इस वीडियो में पहले तो हम इस बात पर गौर करेंगे कि वो दोनों नस्ब नामे या जीनियालॉजीज मुख्तलिफ क्यों हैं। सबसे पहले तो ये समझना बहुत जरूरी है कि मत्ती रसूल ने जिन ऑडियंसेस के लिए अपनी इंजील लिखी वो ऑडियंस यहूदी थे, यानी कि उनके टारगेट ऑडियंस यहूदी थे। वो यहूदियों पर ये साबित करना चाहते थे कि खुदावंद यीशु मसीह ही दर हकीकत आने वाले नजात दहिंदा या मसाया हैं, और ये कि वो इब्राहिम की नस्ल से ही हैं, क्योंकि यहूदियों के लिए मसाया का आना लाजम है कि वो यहूदियों की नस्ल से ही हो, और खास तौर पर इब्राहिम के डिसेंडेंट्स से मसाया का ताल्लुक हो। इसी बात को जहन में रखते हुए मत्ती रसूल ने जब अपनी इंजील लिखी तो उसमें फोकस इस बात पे रहा कि ये यहूदियों को बावर कराया जाए कि खुदावंद यीशु मसीह ही हकीकत में इब्राहिम की नस्ल से आने वाले मसीहा हैं। मत्ती रसूल अपनी इंजील में खुदावंद यीशु मसीह का नसब नामा खुदावंद यीशु मसीह से वापस इब्राहिम तक बयान करते हैं, जबकि लूका रसूल मसीह का नसब नामा लिखते वक्त मसीह को पहले तो दाऊद, इब्राहिम और फिर आदम तक ले जाते हैं। लूका का मकसद सिर्फ यहूदी कौम ही ना थे, उनके ऑडियंस जेंटाइल्स यानी गैर यहूदी, बल्कि पूरी दुनिया के लिए, पूरी बनी नौ इंसान के लिए इंजील लिखकर ये साबित करना था कि खुदावंद यीशु मसीह ना सिर्फ यहूदियों के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए, पूरी बनी नौ इंसान के लिए मसाया या नजात दहिंदा बनकर आए। तो गोया उनका स्कोप, उनकी विजन, उनका जो पर्सपेक्टिव था वो ज्यादा ब्रॉडर था, और वो सिर्फ यहूदियों को एज अ टारगेट ऑडियंस नहीं ले रहे थे, बल्कि पूरी बनी नौ इंसान पर ये साबित करना चाह रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह ना सिर्फ यहूदियों के लिए बल्कि कुल बनी नौ इंसान के लिए मसीहा, मसाया या नजात दहिंदा बनकर आए। इसीलिए वो खुदावंद यीशु मसीह के नसब नामे को सिर्फ इब्राहिम तक ही नहीं बल्कि आदम तक ले जाते हैं। गोया लूका रसूल का मकसद था कि यूनिवर्सलिटी ऑफ मसायाहुड, मसीह का मसीहा होना है, उसे वो पूरी दुनिया के लिए नजात दहिंदा बयान करें। तो गोया दोनों मत्ती रसूल और लूका रसूल का अपनी अपनी इंजील में खुदावंद यीशु मसीह के नसब नामे को बयान करने का मकसद और नजरिया अलग अलग था। यहाँ ये बात बयान करना भी बहुत जरूरी है कि मत्ती रसूल ये साबित करना चाहते थे कि खुदावंद यीशु मसीह ही दाऊद की नस्ल से आने वाले रॉयल लीनियज से ताल्लुक रखते हैं। तो गोया उनका मकसद था कि दाऊद की नस्ल से आने वाला बादशाह, यानी कि जो शाही नसब नामा है, खुदावंद यीशु मसीह वही बादशाह हैं जिनका जिक्र खुदा ने दाऊद के साथ किया था कि तेरी नस्ल से सल्तनत का असा जुदा ना होगा, तेरी सल्तनत हमेशा हमेशा के लिए जारी रहेगी। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि दाऊद की नस्ल तो जिस्मानी लिहाज से जारी ना रह सकी बादशाहत के हवाले से, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह में खुदा ने दाऊद के साथ किया हुआ वादा कि उनकी नस्ल से बादशाहत जुदा ना होगी, वो खुदावंद यीशु मसीह में पूरा होता है। अब हम गौर करेंगे इस मामले पर कि मत्ती रसूल खुदावंद यीशु मसीह की जीनियालॉजी या नस्ब नामे का जब बयान करते हैं तो उनका फोकस खुदावंद यीशु मसीह के नस्ब नामे को दाऊद के बेटे सुलेमान से ट्रेस करना है, यानी कि वो खुदावंद यीशु मसीह के नस्ब नामे को दाऊद के बेटे सुलेमान से ट्रेस करते हैं, जबकि लूका रसूल खुदावंद यीशु मसीह के नस्ब नामे को दाऊद के बेटे नातन की नस्ल से ट्रेस करते हैं। यानी दोनों मत्ती रसूल और लूका रसूल खुदावंद यीशु मसीह के जमीनी या दुनियावी माँ बाप मरियम और यूसुफ दोनों के नस्ब नामे को बयान करते हैं। मत्ती यूसुफ से और लूका मरियम
سے۔ اب یہاں سوال یا ایک مسئلہ یہ اٹھایا جاتا ہے کہ لوکا تو یہ سجیسٹ کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ یوسف داؤد کی نسل سے تعلق رکھتا ہے، لیکن وہ مریم کے داؤد کی نسل سے ڈائریکٹ لینیج یا شجرہ نسب کو جوڑتے دکھائی نہیں دیتے۔ تو ایک بار پھر ہم دیکھتے ہیں کہ متی رسول خداوند یسوع مسیح کو شرعی یا قانونی لحاظ سے بادشاہ داؤد کی نسل کی شہنشاہیت، بادشاہت کو آگے جاری رکھنے کا سلسلہ ثابت کرتے ہیں، جسے انگلش میں کہتے ہیں The royal scepter shall not depart from your house، کہ داؤد کے گھر سے شاہی سلطنت کا عصا جدا نہ ہوگا، اور وہ خداوند یسوع مسیح کے سبب سے یا وسیلے سے جدا نہیں ہوتا، نہ کہ داؤد کی جسمانی نسل سے، کیونکہ داؤد کی نسل میں سے مسیح کے وسیلے سے ہی داؤد کی بادشاہت کا ہمیشہ تک جاری رہنے کا وسیلہ صرف خداوند یسوع مسیح کے ذریعے ہی پورا ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ تو جہاں متی رسول خداوند یسوع مسیح کے رائل شاہی نسب نامے پر فوکس کرتے ہیں، وہاں لوکا رسول خداوند یسوع مسیح کے نسب نامے کو جسمانی اعتبار سے داؤد سے اور ابراہیم کی نسل سے جوڑتے دکھائی دیتے ہیں۔ اب چونکہ یہاں ایک سوال اٹھتا ہے کہ یوسف تو داؤد کی نسل سے ڈائریکٹلی جڑے ہوئے دکھائی نہیں دیتے دونوں کے نسب ناموں میں، تو پھر یوسف کا داؤد کی نسل سے کیسے تعلق بنتا ہے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ نہ تو متی رسول نہ ہی لوکا رسول یوسف کے آباء و اجداد کو براہ راست داؤد تک ریکنسائل نہیں کرتے دکھائی دیتے۔ اب یہاں ایک بہت ہی اہم پوائنٹ یہ ہے جسے سمجھنا بہت ضروری ہے کہ یوسف کے بارے میں یہ بلیو کیا جاتا ہے کہ ہیلی نے، یعنی کہ مریم کے باپ نے یوسف کو اپنا ایڈاپٹڈ سن بنا لیا تھا اور مریم سے یوسف کی شادی ہوئی۔ اس لحاظ سے ہیلی نے یوسف کو نہ صرف اپنا سن ان لا داماد بلکہ بیٹے کے طور پر بھی ایڈاپٹ کر لیا، لہٰذا یوسف کی جینیالوجی یا نسب نامہ مریم کی طرف سے ہیلی کی طرف سے بھی ٹریس کیا جاتا ہے، جبکہ یوسف کا نسب نامہ اپنے باپ کی طرف سے بھی ٹریس کیا جاتا ہے۔ تو یہاں اس بات کو لے کر جو کنفیوژن پیدا ہوتی ہے، اسے سمجھنا اور اسے دور کرنا بہت ضروری ہے کہ یوسف کو ہیلی نے اپنا ایڈاپٹڈ سن بنا لیا، جس کی بدولت یوسف کے نسب نامے میں ہیلی کی نسل کو جوڑتے ہوئے واپس ابراہیم تک جایا جاتا ہے۔ دوسری طرف یوسف کے اپنے باپ کی جو کہ ان کا فزیکل یعنی کہ بایولوجیکل فادر تھے، ان کی نسل سے پیچھے جاتے ہوئے بھی داؤد کی نسل تک پہنچا جاتا ہے۔ لیکن اب واپس چلتے ہیں یہودیوں کے اس اعتراض کی طرف جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ آنے والا مسیح خداوند یسوع مسیح نہیں ہو سکتا، کیونکہ توریت میں اور نبیوں کے صحیفوں میں، اولڈ ٹیسٹمنٹ میں آنے والے مسیح کا تعلق ڈائریکٹلی براہ راست داؤد کی نسل سے ہونا ہے۔ لیکن چونکہ مسیحیوں کے عقیدے کے مطابق خداوند یسوع مسیح کا جسمانی باپ تو کوئی مرد تھا ہی نہیں، تو پھر داؤد کی نسل سے خداوند یسوع مسیح کا تعلق کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ مسیحی تو خداوند یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں، اور یہ کہ مریم کنواری تھی، اور جیسے مریم نے خود فرشتے سے کہا کہ میں تو کسی مرد کو نہیں جانتی، تو یہ پھر کیسے ممکن ہے کہ میں حاملہ ہوں گی؟ تو یہودی یہ کہتے ہیں کہ اگر مریم بغیر مرد کے، بغیر کسی آدمی سے تعلق رکھے بیٹے کو خداوند یسوع مسیح کو جنم دے سکتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بیٹا، یہ شخص داؤد کی نسل سے ڈائریکٹ ڈسینڈنٹ تھا ہی نہیں۔ چونکہ یسوع داؤد کی نسل سے ڈائریکٹ ڈسینڈنٹ تھا ہی نہیں، تو پھر وہ داؤد کی نسل سے کیسے تعلق رکھ سکتا ہے؟ اس کا جواب واپس ہم جاتے ہیں متی رسول کی انجیل کے نسب نامے میں کہ متی رسول خداوند یسوع مسیح کو داؤد کی نسل کا جسمانی وارث یا ایئر نہیں بیان کرتے، بلکہ وہ خداوند یسوع مسیح کو داؤد کی نسل کا شاہی وارث، رائل ایئر، رائل لینیج سے ٹریس کرتے ہوئے آنے والا بادشاہ یا مسیح بیان کرتے ہیں۔ تو گویا خداوند یسوع مسیح داؤد کی نسل سے ڈائریکٹلی فزیکلی، بایولوجیکلی تو تعلق نہیں رکھتے، جیسا کہ یہودی مانتے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے کہ آنے والا مسیح داؤد کی نسل سے بایولوجیکلی ہونا چاہیے۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کا تو جسمانی طور پر کوئی باپ تھا ہی نہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح تو ایک کنواری کے حاملہ ہونے سے پیدا ہوئے۔ اب ہم اپنے اگلے سوال کی طرف جاتے ہیں کہ یہ بحث تو ایک طرف، تو پھر خداوند یسوع مسیح در حقیقت کس کے بیٹے ہیں؟
ناظرین یہ ویڈیو ہم یہاں پوز کریں گے کیونکہ اگرچہ کہ یہ ویڈیو ایک ہی نشست میں ریکارڈ کی گئی لیکن چونکہ موضوع کے اعتبار سے اس میں ڈسکس کیے جانے والے دونوں سوال بہت مشکل اور کمپلیکس ہیں، اس لیے ہم اس ویڈیو کو یہاں دو حصوں میں ڈیوائیڈ کر رہے ہیں اور دوسرے سوال کا جواب کہ خداوند یسوع مسیح آخر کس کے بیٹے ہیں، یہ سوال اور یہ موضوع بھی اسی ویڈیو کا حصہ ہے لیکن ویڈیو کا یہ حصہ ہم الگ سے اپلوڈ کریں گے۔ خداوند یسوع مسیح در حقیقت کس کے بیٹے ہیں؟ ابن داؤد، ابن مریم، ابن یوسف یا پھر ابن خدا؟ تو کوشش کریں گے بہت جلد اس ویڈیو کا دوسرا حصہ ان سوالوں کے جواب کے ساتھ اپلوڈ کیا جائے۔ Until then, God be with you and God bless you. Thanks for watching.